درمیان میں اب راجستھان کیس رہی ہے سر ہر کیس پہلوان کمال پورا ہر کیس پہلوان کمال پورا پیار سے بھیا کیا بات ہے پیار سے بھیا میرے پانچ منٹ ہو گئے بہت کشتی ہے پانچ منٹ بیچ میں لا بیچ میں بجائی بیچ میں ہے بہت اچھا بھیا کیا بات ہے ہاں